जनाब, चलाई कलान के आगाज में ही आप सफर कर गए जम्मू की ओर ताकि आप सर्दी से बच सके, लेकिन अभी आपको वहां पता चला कि टेम्परेचर दिन का दर्जे हरारत रिकॉर्ड किया गया है 8 डिग्री सेल्सियस। वहीं जब आप कश्मीर के हवाले से बात सुनते हैं, जो कि सर्द तरीन इलाका माना जाता है और मौसम सरमा में कैसा टेम्परेचर यहाँ रहता है उससे आप भी वाकिफ है, उससे आप भी बाखबर है, लेकिन दिन का यहाँ पर श्रीनगर में दर्जे हरारत रिकॉर्ड किया जाता है 15 डिग्री सेल्सियस, जम्मू से 7 डिग्री आगे। वहीं अब आप क्या करेंगे? अगर आप दिल्ली जाना चाहें तो जाइएगा जरूर, मगर वहां भी सुनिए दिन का जो दर्जे हरारत दिल्ली में रिकॉर्ड किया जा रहा है इन दिनों वो है 13 डिग्री सेल्सियस। यानी इस मामले में, टेम्परेचर के मामले में दिल्ली ने इस वक्त कश्मीर को भी पीछे छोड़ दिया। कश्मीर में 15 डिग्री सेल्सियस, यहां श्रीनगर में, दिल्ली में 13 डिग्री सेल्सियस दिन का टेम्परेचर रिकॉर्ड किया जाता है। अब आप वापसी की ओर आ रहे हैं, बानी हाल की ओर आप आ रहे हैं, तो आप देख रहे हैं, आपको शायद जहन में ये खाका होगा कि आपको दाएं और बाएं बर्फ से ढके पहाड़ देखने को मिलेंगे, शायद ऐसा मंजर आपको देखने को मिलेगा, लेकिन इसके बिल्कुल बरक्स। क्यों? क्योंकि आज बानी हाल में जो टेम्परेचर रिकॉर्ड किया गया है वो 23.4 डिग्री सेल्सियस, नॉर्मल टेम्परेचर से 13 डिग्री सेल्सियस ज्यादा। इससे कबल बानी हाल में 2003 में ऐसी ही इन्हीं मंथ्स में टेम्परेचर रिकॉर्ड किया गया था 22 डिग्री सेल्सियस, लेकिन इस बार वो जो रिकॉर्ड है ब्रेक होता है। बानी हाल में दिन का दर्जे हरारत 23.4 डिग्री सेल्सियस रिकॉर्ड किया गया, और जम्मू में जो इस वक्त दिन का टेम्परेचर 8 डिग्री सेल्सियस रिकॉर्ड किया गया वो नॉर्मल टेम्परेचर से 9 डिग्री कम है। इससे पहले जम्मू में 1986 में ऐसा ही टेम्परेचर इन्हीं दिनों में रिकॉर्ड किया गया था 5 डिग्री सेल्सियस। अब आप इससे क्या समझे? यही कि पहली मर्तबा इस सिचुएशन का सामना कश्मीर को नहीं है, जम्मू कश्मीर को नहीं है। इससे पहले भी कुछ ऐसे औकात पर ऐसी सिचुएशन बनी है, ऐसी सूरत हाल बनी है, तब भी हमने इस तरह का माहौल देखा है जहां पर शायद जिस कदर बर्फ होनी चाहिए, जिस वक्त पर बर्फ होनी चाहिए थी, नहीं हो रही। अब एक्सपर्ट्स की माने तो एक्सपर्ट्स का इस पर यह कहना है कि दरअसल ये एल निनो इफेक्ट है। ये एक बहुत बड़े क्लाइमेटिक पैटर्न का हिस्सा है, एल निनो इफेक्ट। अब आप ये सोच रहे होंगे एल निनो इफेक्ट दरअसल क्या है और इसका हमारे इस मौसम जो ये तब्दील हो रहा है इसके साथ क्या लिंक है, जरा वो भी सुनिए आप। कहा जाता है, जो एक्सपर्ट्स की राय है वो ये कहते हैं कि इक्वेटर के करीब पैसिफिक ओशन का जो पानी है, पानी की सतह है वो मामूल से ज्यादा गर्म होता है। यानी मशरकी और मरकजी इलाकों में पैसिफिक ओशन के वहां पर जो पानी है वो नॉर्मल टेम्परेचर से ज्यादा गर्म होता है, जिससे क्या होता है, नॉर्मल मौसम के पैटर्न्स को वो एकदम बदल देता है। और ऐसा इफेक्ट सिर्फ जम्मू कश्मीर में नहीं, यानी एल निनो इफेक्ट जम्मू कश्मीर में आपको नजर नहीं आएगा, इंडिया में नजर नहीं आएगा, बरसगीर में नजर नहीं आएगा, बल्कि ये पूरी दुनिया में इसका इफेक्ट रहता है, जिससे टेम्परेचर भी चेंज होता है, जिससे हवाएं भी बदलती है, जिससे कुछ इलाकों में बारिशें होती है, और यह भी कहा जाता है कि कुछ इलाकों में सूखा पड़ जाता है इस इफेक्ट से। और साथ में यह भी कहा गया कि ऐसा इफेक्ट 5-7 साल के बाद देखने को मिलता है, यानी 5-7 साल के बाद एल निनो इफेक्ट देखने को मिलता है पूरी दुनिया में। गालिबन यही इफेक्ट इस वक्त यहाँ कश्मीर में भी नजर आ रहा है कि सब कुछ सूखा नजर आ रहा है। इस वक्त हम सब एक्सपेक्ट करते हैं कि बर्फ देखने को मिलेगी, जो कि चलाई कलान का जब आगाज होता है तो यही कहा गया था ना, हमारे जो बुजुर्ग थे वो हमें यही कहते थे कि चले कलान के जो आयाम होते हैं बड़े ही सख्त तरीन सर्द तरीन ये दिन होते हैं, और इसमें अक्सर ये कोशिश होती है कि घर से बाहर न जाएं। लेकिन हमें इस तरह से अब कोई बच्चों को डराने की जरूरत नहीं है कि बाहर ना जाएं, क्योंकि बाहर तो आप खिली खिली धूप ही देखते हैं पूरा दिन। वही महकमा मौसमियात पर इसका महकमा मौसमियात ने इस हवाले से ये कहा है कि आने वाले दिन जो आप देखेंगे, जनवरी के जो बकाया दिन है वो भी ऐसे ही होंगे, यानी इसी तरह से आपको खुश्क नजर आएंगे, जहां पर आप शायद बारिश या बर्फबारी एक्सपेक्ट नहीं कर सकते।
اور کئی سارے دوست جو اس وقت ہمیں دیکھ رہے ہیں, جو اس وقت جڑ رہے ہیں, وہ یہی سوچ رہے ہوں گے کہ کیا ہوگا اب آگے کشمیر میں, کیا اگر برف باری نہیں ہوئی, کیونکہ اسی پر تو ہمارا یہ سارا نظام ڈپینڈنٹ ہے. ہم جب آگے دیکھتے ہیں کہ ہمارے یہاں واٹر ٹیبل کو امپروو کرنے میں اس برف کا کتنا بڑا رول ہوتا ہے. بس کیا جس ونان کی چلائی کلانس مز گوش شین پیور, میدانی علاقوں کی ہم بات نہیں کر رہے ہیں, ہم بالا علاقوں کی بات کریں, کیونکہ جب وہاں پر برف ہوتی ہے ٹیمپریچر منفی درجہ حرارت سے نیچے ہی ریکارڈ کیا جاتا ہے. گلیشیئرز پر یہ جو برف ہے وہ جمنے لگتی ہے. سمرز میں آرام سے وہ پانی پگھلتا ہے اور ہمارے جو میدان ہیں سرسبز و شاداب نظر آتے ہیں. تبھی ہمارے گھروں تک پانی پہنچتا ہے جب ہمارے یہاں گلیشیئرز بھرے پڑے ہوں, لیکن جب برف ہوئی ہی نہیں تو جمے گی کیا. اگر اب برف ہو بھی جاتی ہے تو وہ بے وقت کی ہوگی, کیونکہ تب ٹیمپریچر ویسا نہیں ہوگا کہ جو برف پہاڑوں پہ ہو وہ جمنے لگے. تو اس سے منفی اثرات آگے آنے والے وقت میں ضرور دیکھنے کو مل سکتے ہیں. ہمارے یہاں جو ایکواٹک لائف ہے اس پہ بھی اس کے برے اثرات پڑیں گے. ہماری صحت, غالباً آپ نے میری آواز سن کر آپ کو تھوڑا سا اندازہ ضرور ہوا ہوگا کہ گلا صحیح نہیں ہے, اور یہ بھی اسی کا اثر ہے. ناظرین محترم, جو پلمنری ایشوز ہم اس وقت زیادہ دیکھ رہے ہیں, ایکسپرٹس یہ کہتے ہیں کہ دراصل یہ اسی کا ایفیکٹ ہے جو اس وقت ہم دیکھ رہے ہیں کہ کم جو برف باری نہیں ہوئی یا کشیر پٹس ونان چھ خوکھائی, کیونکہ ہمارے بزرگ بھی آپ نے سنا ہوگا اکثر کہ یتھ ما پیوئی کہ گنے خوکھائی او مکشی زیادہ پرابلم ونکس ایسے درت گژھان, او مکش ایسے زیادہ ونکس ژاس زکام یا تپ یہ معاملات عام, کیونکہ ایسے میں پلمنری ایشوز زیادہ اس پہ اضافہ ہوتا ہے جب ایسی سچویشن درپیش ہوتی ہے. ہمارے یہاں سیاحتی مقام ناظرین محترم جو دیکھ کر سیاح دور دراز علاقے سے یہاں کشمیر کی اور رخ کرتے ہیں, جنہوں نے کبھی برف دیکھی نہیں ہوتی ہے اور وہ چاہتے ہیں کہ کشمیر آ کر برف دیکھ لیں, لیکن ایسا کچھ ہے ہی نہیں. آپ نے سیٹلائٹس کے ذریعے سے ایک جو تصویر لی گئی تھی سون مرگ کی, دیکھا ہوگا کہ پچھلے سال کو اس سال کے ساتھ کمپیئر کیا گیا ہے, بالکل سوکھا پڑا ہے. پچھلے سال کتنی برف تھی اور اس سال کچھ بھی نہیں. ہمارے یہاں گلمرگ وہ بھی بالکل, وہاں بھی برف نہیں, پہلگام وہاں بھی برف نہیں, سون مرگ وہاں بھی برف نہیں. جو اس سیاحتی ان کے ساتھ معاملات کے ساتھ منسلک ہیں وہ اشخاص پریشان ہیں, گھوڑے والے پریشان ہیں. وہاں جن کے ہوٹلز تھے نیو ایئر تک تو انہوں نے اچھی خاصی کمائی کر لی, لیکن اس کے بعد ان کا بھی کہنا ہے کہ ہم لوگ ایکسپیکٹ کر رہے تھے شاید برف ہوگی لیکن نہیں ہوئی, جس کا سیدھا اثر اس پر بھی پڑا, یعنی ہمارے یہاں ٹورزم سیکٹر پر پڑا. تو یہاں سیاح رخ نہیں کریں گے, کیونکہ جب وہ دیکھتے ہیں کہ برف نہیں ہوئی ہے کشمیر میں, جو کہ کشمیر کی شان ہے, نہیں ہوئی تو وہ بھی یہاں نہیں آئیں گے. ونٹر سپورٹس جو کھیلو انڈیا پچھلی مرتبہ ہوا تھا, آپ نے دیکھا ہوگا 2-4 سالوں سے لگاتار یہاں پر کھیلو انڈیا کے کچھ گیمز منعقد ہوتے ہیں, اس سے بھی یہاں کی اکانومی ڈیپینڈنٹ ہے. تو دیکھا گیا کہ اس بار بھی شاید جو دیکھا گیا برف نہیں ہوئی تو اس پر جو یہاں کھیل ہوتے ہیں اس طرح کے ونٹر سپورٹس وہ بھی متاثر ہوئے, وہ بھی یہاں پر منعقد نہیں ہوں گے غالباً. تو ہم یہی کہہ سکتے ہیں کہ معیشت کے لیے ایک بہت بڑا بلو جو اس بار ابھی تک فی الحال, ہم یہ جنوری کے ماہ کی بات کر رہے ہیں, ابھی تک برف کا کوئی نام و نشان نہیں, ہم نے برف نہیں دیکھی. اور کانگڑی والے بھی دیکھا ہوگا اپنے سڑکوں پر کس طرح سے وہ بھی پریشان نظر آتے ہیں, ایک جگہ سے دوسری جگہ رخ کرتے ہیں تاکہ کوئی ان سے کانگڑی خریدے, لیکن کوئی نہیں خرید رہا. وجہ یہی ہے, ریزن جو ہم سب کو معلوم ہے. اگر ایسی صورتحال رہی تو یہ کہا جا رہا ہے کہ آنے والے وقت میں جو ہمارا ہارٹی کلچر ہے, جو ہمارا ایگریکلچر کا شعبہ ہے, وہ بہت بری طرح سے اس سے متاثر ضرور ہوگا. ہمارے واٹر ٹیبل پر اس کا بہت بڑا اثر پڑ سکتا ہے, چونکہ ہر ایک کا اپنا عقیدہ ہے. تو ہم نے دیکھا کہ کئی مذہبی رہنماؤں نے مسلمانوں سے یہ درخواست کی کہ وہ خصوصی نماز اور خصوصی دعا اس حوالے سے ادا کریں تاکہ یہ مشکلات دور ہو. فی الحال ہم بھی اللہ تعالیٰ سے یہ دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ہم سب پر رحم فرمائے اور یہ جو مشکلات ہے یہ دور کریں, اور آنے والے وقت میں ہمیں کسی بھی مشکل کا سامنا نہ کرنا پڑے. ابھی کے لیے اتنا ہی. مزید معلومات کے لیے بنے رہیں کشمیر لائف کے ساتھ.